बलाम बिन बोरा कौन था? बलाम बिन बोरा की हर दुआ अल्लाह ताला की बारगाह में क्यों कबूल हो जाती थी? बलाम बिन बोरा के पास ऐसा क्या ख़ास था कि जिससे वो ज़मीन पर रहते हुए अर्श आज़म तक देख लेता था? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर होते हुए बलाम बिन बोरा से किस तरह शिकस्त खा गए? बनी इसराइल ने ऐसा क्या गुनाह किया कि उन पर अल्लाह ताला का कहर ताउन की वबा में नाजिल हुआ और 1 घंटे में उनके 70,000 आदमी आनन फानन मर गए? और बलाम बिन बोरा को अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कुत्ते से क्यों तशबीह दी है और वह फिर किस तरह एक दर्दनाक मौत से दो चार हुआ? इन तमाम सवालों के जवाबात जानने के लिए मेरे साथ आखिर तक जुड़े रहिए इसी चैनल के ऊपर जिसका नाम है एस दीनी स्टोरीज। प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बलाम बिन बोरा का ताल्लुक़ कौम जब्बारीन से था। बलाम बिन बोरा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का एक बहुत बड़ा आलम, आबिद व ज़ाहिद शख्स था। इसमें आज़म जानता था, जिसकी वजह से ये अपनी ज़मीन पर बैठा होता और रूहानियत से अर्श आज़म तक देख आया करता था। इसकी हर दुआ अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल होती थी। जब मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया कि वो अर्ज़ मुक़द्दस यानी कि मुल्क शाम को कौम अमालका के कुफ़ार यानी कि कौम जब्बारीन से खाली कराकर वहाँ पर बनी इसराइल को आबाद करे, ताकि वो अपने आबाओ अजाद की ज़मीन पर आबाद हो सके। जिस पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से एक लश्कर लेकर कौम जब्बारीन से मुकाबले के लिए चल पड़े। कौम जब्बारीन को जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की आमद की खबर मिली तो वो बेहद घबराई और घबराकर बलाम बिन बोरा के पास आ गई और आकर कहने लगी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बहुत ही बड़ा और नहायत ही ताकतवर लश्कर लेकर हमला आवर होने वाले हैं और वो ये चाहते हैं कि हम लोगों को हमारी ज़मीनों से निकालकर इस जगह पर अपने कौम बनी इसराइल को आबाद करें। हम आपके पास इसलिए आए हैं कि आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए ऐसी बद्दुआ कर दीजिए कि वो शिकस्त खाकर वापस लौट जाए। बलाम बिन बोरा, चूँकि आपकी हर दुआ कबूल होती है, इसलिए आपकी ये बद्दुआ भी ज़रूर कबूल होगी। ये सुनकर बलाम बिन बोरा कांप उठा और कहने लगा, तुम्हारा बुरा हो, खुदा की पनाह, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल हैं, इनके लश्करों में मोमिनों और फरिश्तों की जमात है, इन पर भला मैं कैसे और किस तरह बद्दुआ कर सकता हूँ? अगर मैं ऐसी हरकत करूँगा तो मेरी दीन और दुनिया दोनों बर्बाद हो जाएंगे, मैं तबाह बर्बाद हो जाऊँगा। मगर इनकी कौम ने बलाम बिन बोरा की एक बात को भी ना सुना और रो रोकर और गिड़गिड़ाकर इसरार करने लगी। जिस पर बलाम बिन बोरा ने कहा कि मैं इस्तिखारा करूँगा, अगर मुझे इजाज़त मिल गई तो मैं बद्दुआ कर दूँगा। असल में बलाम बिन बोरा कोई भी दुआ और या बद्दुआ करने से पहले अल्लाह ताला से इस्तिखारा किया करता था। चनाचा जब उसने उस रात अल्लाह ताला से इस्तिखारा किया तो उस इस्तिखारे में अल्लाह ताला ने सख्ती से मना कर दिया कि वह मूसा अलैहिस्सलाम के किसी काम में मुदाखलत ना करे और ना ही उनके लिए बद्दुआ के लिए हाथ उठाए, वरना वो कहरे इलाही का शिकार हो जाएगा। अगली सुबह बलाम बिन बोरा की कौम दोबारा उसके सामने आई और आकर पूछा, जिस पर बलाम बिन बोरा ने उनको इस्तिखारा यानी कि अल्लाह ताला का जवाब बता दिया। मगर बलाम बिन बोरा की कौम ने बलाम बिन बोरा की खिदमत में तोहाइफ, सोना, चांदी और रुपये पैसे का एक ढेर लगा दिया और फिर भी बददुआ करने के लिए इसरार करने लगे। बलाम बिन बोरा की बीवी ने जब अपने घर में इतना मालो दौलत देखा तो वो अपने शौहर बलाम बिन बोरा के पास आई और आकर कहने लगी, आपने मूसा अलैहिस्सलाम के लिए एक छोटी सी बद्दुआ ही तो करनी है, जब आप करेंगे तो ये सारी दौलत हमारी हो जाएगी। सारी उम्र इतनी इबादत और रियाजत करने के बाद भी आप कोई दौलत तो ना कमा सके। जब इतनी मालो दौलत और सोने चांदी का ढेर देखा तो बलाम बिन बोरा पर भी हिर्स और लालच का भूत सवार हो गया और वो माल के जाल में बुरी तरह फंस गया और अपनी गधी पर सवार होकर बद्दुआ करने के लिए हसबान नामी पहाड़ की जानिब चल पड़ा।
راستے میں بار بار اس کی گدھی رک جاتی اور منہ موڑ کر بھاگ جانا چاہتی تھی، مگر اس کو مار مار کر آگے بڑھاتا رہا، یہاں تک کہ گدھی کو اللہ تعالیٰ نے بولنے کی قوت عطا فرمائی اور اس نے کہا، افسوس اے بلعام بن بورا، تو کہاں ہے اور کدھر جا رہا ہے؟ دیکھ، میرے آگے فرشتے ہیں جو میرا راستہ روکتے ہیں اور میرا منہ موڑ کر مجھے پیچھے دھکیل رہے ہیں۔ اے بلعام بن بورا، تیرا برا ہو، کیا تو اللہ کے نبی اور مومنین کی جماعت پر بد دعا کرے گا؟ گدھی کو بولتا دیکھ کر، یعنی کہ یہ زندہ معجزہ دیکھ کر بھی بلعام بن بورا کی عقل پر پڑا ہوا پردہ نہ ہٹا اور وہ مسلسل حسبان نامی پہاڑ کی جانب چلتا گیا، یہاں تک کہ وہ حسبان نامی پہاڑی پر چڑھ گیا اور بلندی سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکروں کو بغور دیکھا اور مال و دولت کے لالچ میں اس نے بد دعا کرنی شروع کر دی۔ لیکن اب یہاں پر اللہ کی قدرت اور شان دیکھیے کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بد دعا کرتا تھا، مگر اس کی زبان پر اس کی اپنی قوم کے لیے بد دعا جاری ہو جاتی تھی، جس پر اس کی قوم نے بار بار اس کو کہا کہ بلعام بن بورا، تو الٹی بد دعا کیوں کر رہا ہے؟ تو نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے بد دعا کرنی ہے، مگر تو ہمارے لیے ہی بد دعا کیے جا رہا ہے۔ جس پر بلعام بن بورا بے بسی سے بولا، اے میری قوم، میں کیا کروں؟ میں بولتا کچھ ہوں اور میری زبان سے کچھ اور ہی نکل رہا ہے۔ پھر اچانک ہی وہ اللہ تعالیٰ کے غضب کا شکار ہو گیا، اس کی زبان لٹک کر اس کے سینے پر آ گئی۔ یہ حالت دیکھ کر بلعام بن بورا نے زاروں قطار رونا شروع کر دیا اور اپنی قوم سے کہا، افسوس، میری دنیا اور آخرت دونوں برباد و غارت ہو گئی، میرا ایمان جاتا رہا اور میں اللہ تعالیٰ کے قہر کا شکار ہو گیا ہوں۔ اب میری کوئی دعا یا بد دعا کسی کے حق میں قبول نہیں ہو سکتی۔ یہ حالت دیکھ کر بھی بلعام بن بورا کی قوم نے اس سے مسلسل اصرار جاری رکھا کہ ہمارے لیے کوئی ایسا طریقہ بتا دو، ہمیں کوئی ایسی چال بتا دو کہ جس کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کا لشکر شکست کھا جائے۔ بلعام بن بورا نے کہا، میں تم لوگوں کو ایک ایسی مکر کی چال بتاؤں گا کہ اگر اس چال میں موسیٰ علیہ السلام کا لشکر کا ایک آدمی بھی آ گیا تو اس لشکر کی شکست یقینی ہو جائے گی۔ تم لوگ اس طرح کرو کہ 10,000 خوبصورت لڑکیوں کو بہترین کپڑے پہنا کر اور خوب آراستہ کرا کر بنی اسرائیل کے لشکر میں بھیج دو۔ اگر بنی اسرائیل کے کسی ایک لڑکے نے بھی اس لڑکیوں کے ساتھ زنا کر لیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کا لشکر شکست کھا جائے گا۔ چنانچہ بلعام بن بورا کی ہدایت کے مطابق قوم جبارین نے ایسا ہی کیا، یہاں تک کہ بنی اسرائیل کا ایک رئیس ایک لڑکی کے حسن پر بری طرح عاشق ہو گیا۔ اس نے اس لڑکی کو اپنی گود میں اٹھا لیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے آیا اور کہا، اے اللہ کے نبی، یہ عورت میرے لیے حلال ہے یا نہیں؟ جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، خبردار، یہ تیرے لیے حرام ہے، فوراً اس کو اپنے سے الگ کر دے اور اللہ کے عذاب سے ڈر۔ مگر اس شخص کے اوپر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس بات کا کوئی اثر نہ ہوا۔ اس نے کہا، موسیٰ علیہ السلام، میں تیری اطاعت چھوڑ سکتا ہوں مگر میں اس عورت کو نہیں چھوڑ سکتا۔ یہ کہہ کر وہ اس عورت کو اپنے خیمے میں لے گیا اور زنا کاری میں مشغول ہو گیا، اور اس گناہ کی نحوست کا فوری طور پر یہ اثر ہوا کہ بنی اسرائیل کے لشکر سے فرشتے الگ ہو کر آسمان پر واپس چلے گئے اور اللہ تعالیٰ نے طاعون کی وبا بھیج دی اور گھنٹے بھر میں ان کے 70,000 آدمی مر گئے۔ سارا لشکر تتر بتر ہو کر ناکام و نامراد واپس لوٹ آیا، جس کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قلب مبارک پر بہت ہی سخت صدمہ گزرا۔ بلعام بن بورا چونکہ وہ زبان لٹک کر سینے تک آ گئی تھی، اس وجہ سے وہ کتے کی طرح غون غون کرتا رہا، اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اس کو کتے سے تشبیہ دی اور وہ بعد میں بڑے ہی دردناک عذاب سے دوچار ہوا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ بہت سارے انبیاء کرام نے اللہ تعالیٰ سے دریافت کیا کہ اے اللہ، تو نے بلعام بن بورا کو اتنی کرامتیں عطا فرمائی، اسے اسم اعظم کا علم عطا کر دیا کہ وہ زمین پر بیٹھے بیٹھے تیرا عرش اعظم تک دیکھ آتا تھا، پھر تو نے اس کو اس قدر ذلت و رسوائی کے گڑھے میں کیوں پھینک دیا؟ جس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس نے میری نعمتوں کا کبھی شکر ادا نہیں کیا، اگر وہ شکر گزار ہوتا تو میں اس کی کرامتوں کو سلب کر کر اس کو دونوں جہانوں میں عبرت کا نشان نہ بنا دیتا۔ پلیز چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں کل۔